الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا خالق إلا الله لا مالك إلا الله لا رازق إلا الله لا معبود إلا الله لا مقصود إلا الله لا مطلوب إلا الله هو الأول والآخر والظاهر والباطن أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له لا ضد له ولا ند له ولا مثل له ولا مثال له وأشهد أن سيدنا ومولانا ومرشدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أفضل البشر محمد أجمل البشر محمد أكمل البشر محمد أطيب البشر محمد سيد الأنبياء محمد خطيب الأنبياء محمد سيد الثقلين محمد إمام القبلتين محمد جد الحسن محمد وجد الحسين محمد رحمة للعالمين محمد وخاتم النبيين محمد سيد الأولين محمد وسيد الآخرين محمد بدر الدجى محمد شمس الضحى محمد خير الورى محمد ونور الهدى محمد صلى الله على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج سيد الإنس والجنات محبوب رب الأرض والسماوات الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبناته وأهل بيته وأتباعه خصوصا على أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا فقد قال الله تبارك وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقد قال الله تبارك وتعالى
من يطع الرسول فقد أطاع الله وقد قال الله تبارك وتعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الصادق الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل ست احترام علماء کرام میرے محترم دوستو بھائیوں اور بزرگوں آج ہم یہاں 15 اگست 2003 کو لیڈز کے اسلامک سینٹر کی جامع مسجد میں جمعہ المبارک کے اس بابرکت اجتماع میں اللہ رب العزت کو راضی کرنے کی نیت سے جمع ہوئے ہیں. دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کی حاضری کو منظور و مقبول فرمائے. میرے محترم دوستو یقین کیجئے کہ یہ دنیا فانی ہے, جو آیا ہے اس کو جانا پڑے گا اور جس کی ولادت ہوئی ہے اس کی وفات بھی ہونی ہے. خوش نصیب لوگ وہ ہیں جن کی زندگی اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کے مطابق گزر رہی ہے. آخرت کی فکر کیجئے, راستہ دشوار گزار ہے, تنہا سفر کرنا ہے اور دنیا کی کوئی چیز ساتھ بھی نہیں چلے گی. گناہوں کو چھوڑ دیجئے, چھوٹے گناہ ہوں یا بڑے گناہ ہوں, گناہ بہرحال گناہ ہے. سانپ چھوٹا ہو یا بڑا ہو, سانپ بہرحال سانپ ہوتا ہے. بچھو چھوٹا ہو یا بڑا ہو, بچھو بہرحال بچھو ہوتا ہے. گناہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو, گناہوں کو چھوڑ دیجیے. وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِسْمِ وَبَاطِنَهُ, ارشاد ربانی ہوا ظاہری گناہوں کو بھی چھوڑ دیجئے اور مخفی گناہوں کو بھی چھوڑ دیجئے. گناہ کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے سے اطمینان سلب کر لیتے ہیں, اس کی زندگی چین سے نہیں گزرتی. عدم اطمینانی کا عذاب مسلط ہو جاتا ہے,
بھلے وہ ظاہری طور پر لوگوں کے سامنے اقرار نہ کرے لیکن لکھ لیجئے کہ گناہوں کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ سکون چھین لیا جاتا ہے اور جو بندہ گناہ پر گناہ کرتا ہے اس کی دل کالی ہو جاتی ہے توبہ کیجئے اللہ کے دروازے پر واپس آئیے توبو اللہ توبتن نصوحا اس طرح توبہ کیجئے جس طرح توبہ کرنے کا حق ہے گناہ کا جو بھی کام ہے وہ ظلم ہے جو آدمی چھوڑے گناہ کرتا ہے وہ ظالم ہے جو زیادہ گناہ کرتا ہے وہ ظلوم ہے اور جس کے کھاتے میں نیکی کوئی نہیں صرف گناہ ہے وہ ظلام ہے جس بندے نے گناہ کیے اور ظالم بن گیا اللہ تعالی کی رحمت اسے پکارتی ہے اور اللہ تعالی کی رحمت اس سے کہتی ہے کہ تُو نے گناہ کیے ہیں تُو ظالم بن گیا ہے میرے دروازے پہ آ جا جھک جا جبینِ نیاز کو جھکا دے سچی دل سے توبہ کر لے اگر تُو ظالم ہے تو میں غافر ہوں ظالم ظلم سے غافر مغفرت سے اللہ کی رحمت اس بندے سے کہتی ہے کہ تُو نے ظلم کیے ہیں گناہ کیے ہیں تو ظالم بن گیا ہے اگر تو ظالم ہے تو میں غافر ہوں توبہ کر میں تجھے معاف کر دوں گا لیکن اگر کسی بندے نے زیادہ گناہ کیے اور وہ ظلوم بن گیا تو اللہ کی رحمت اس سے بھی پکارتی ہے اور اللہ کی رحمت اس سے کہتی ہے تو نے زیادہ گناہ کیے ہیں اور تو ظلوم بن چکا ہے اگر تو ظلوم ہے تو میں غفور ہوں تیرے گناہ زیادہ ہے میری رحمت زیادہ ہے تو بھی آ میرے دروازے پر جھک جا تجھے بھی معاف کر دوں گا لیکن جس بندے کے کھاتے میں نیکی کوئی نہیں صرف گناہ ہے اس کو ظلام کہا جاتا ہے اللہ رب العزت کی رحمت اسے بھی پکارتی ہے اور اللہ کی رحمت اسے کہتی ہے کہ میرے بندے تو نے جوانی غفلت میں گزار دی زندگی معصیت میں گزار دی تیرے نام اعمال میں کوئی اچھائی نہیں گناہ ہی گناہ ہے اور تو ظلام بن چکا ہے لیکن اگر تو ظلام ہے تو میں غفار ہوں تیرے گناہوں کی گنتی نہیں ہو سکتی تو میرے مغفرت کا بھی کوئی ٹھکانہ نہیں تو بھی آ جا میرے دروازے پر جبینِ نیاز کو جھکا دے سچی دل سے توبہ کر میں تجھے بھی معاف کر دوں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ صدق کے دل سے توبہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف کر دیتے ہیں وہ ایسے ہو جاتا ہے جیسے اس نے کوئی ظلم کیا ہی نہیں جیسے اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں توبہ کیجئے اللہ کے خوف سے بندے کا رونا یہ جو آنسو نکلتے ہیں یہ اللہ کو بڑے محبوب لگتے ہیں جس کو توبہ کی توفیق مل جائے اسے مبارک دے دو کہ اللہ نے اس کی بخشش کا فیصلہ کر دیا جس کو توبہ کی توفیق مل جائے اس کو بشارت دے دو کہ اللہ تعالی نے اس کی مغفرت کا فیصلہ کر دیا ہے اور جسے اللہ کے در پہ رونا بھی نہیں آ رہا یہ اپنی فکر کرے میرے محترم دوستو زندگی بہت مختصر ہے کوئی پتہ نہیں کہ موت کا پیغام کب پہنچے دنیا کی چمک دمک نے ہماری نظروں کو خیرہ کر دی ہے ہم نے اللہ کو بھی بھلا دیا اللہ کے رسول کو بھی بھلا دیا آخرت کی فکر بھی نہیں
और इस तरह जिंदगी गुजार रहे हैं जैसे हमें मरना ही नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कुल्लु मन अलैहा फानी व यबका वजहु रब्बिका ذل جلال والاکرام, हर चीज फना हो जाएगी, बाकी रहने वाली जात एक अल्लाह की। कुल्लु मन अलैहा फानी व यबका वजहु रब्बिका ذل جلال والاکرام, फिर फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइकतुल मौत, फिर फरमाया याय्यतुहा नफ्सुल मुतमइन्ना, अगर आपने नेकियों का रास्ता इख्तियार किया और जिंदगी अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकामात के मुताबिक गुजारी, फरमाया याय्यतुहा नफ्सुल मुतमइन्ना इर्जिई इला रब्बिकि राज़ियतन मर्ज़िया फ़ादख़ुली फ़ी इबादी वादख़ुली जन्नती। ये बंदा नेकोकार बंदा जब दुनिया छोड़ता है तो अल्लाह ताला इसको जन्नत के मनाज़िर दिखला देते हैं। तौबा की कुछ शर्तें हैं कि नदामत हो और आइंदा उस जुर्म को दोबारा न करने का अज़्म मुसम्मम भी करे, और अगर हुकूकुल इबाद का मामला है तो लोगों को उनके हक अदा भी करे, और अगर अल्लाह के हक बाकी हैं, नमाजें बाकी हैं, रोजे बाकी हैं, 50 बरस गुजर गए जवानी के नशे में एक सजदा भी नहीं किया, अब इसने तौबा कर दी, अब तो बहुत सारे बुढ़ापे में भी तौबा नहीं करते, पता नहीं क्या हो गया हमें। 50 बरस गुजर गए एक सजदा नहीं किया, अब इसको अल्लाह याद आया है तौबा कर दी, तो हुक्म है कि ये अल्लाह का कर्जा भी अदा कर दे। नमाजें बाकी हैं, बुलूगत से लेकर आज तक हिसाब करे, और नहीं तो रोजाना हर नमाज के साथ एक कजा भी पढ़ लिया करे, कजाए उम्री कहते हैं इसे, हर नमाज के साथ एक नमाज कजा भी पढ़ लिया करे। फिर अगर हिसाब साफ नहीं हुआ, कुछ हिसाब बाकी रह गया इसके जिम्मे, तो अल्लाह ताला माफ कर देंगे, लेकिन अगर ज्यादा रह गया फिर भी अल्लाह ताला माफ कर देंगे। अगर सच्ची दिल से तौबा की है, 50 साल की नमाजें बाकी हैं, शुरू कर दी इसने, एक बरस भी नहीं गुजरा कि जहान छोड़ दिया इसने, फौत हो गया, 49 बरस की नमाजें बाकी है, लेकिन इसने सिद के दिल से तौबा की थी, अल्लाह सब माफ कर दे। लोगों के हुकूक हैं तो वो वापस कीजिए, हुकूक अदा कीजिए या बख्शवा लीजिए। बंदे के पास चला गया कि मैंने तौबा की, मैंने गुनाह किया था, तेरा हक मेरे जिम्मे है, तू मुझे माफ कर दे। उसने कहा मैं माफ नहीं करता। उसने बड़ी मिन्नत समाजत की कि मेहरबानी कर मुझे माफ कर दे। वो कहता है मैं माफ नहीं करता, मेरा हक है, मुझे दे दो। इसने काफी कोशिश की कि मैं इसका हक अदा कर दूं, न कर सका। इंतकाल हो गया इस बंदे का, कयामत के दिन ये केस अल्लाह की कोर्ट में पेश होगा। वो बंदा जिसका हक था, इसकी जब नजर पड़ेगी उस बंदे पर जिसके जिम्मे इसका हक था, इसको पकड़ के अल्लाह की कोर्ट में अर्ज करेगा, मेरे रब इसकी तरफ मेरा हक है, इसने मुझे नहीं दिया, मेरे रब तू मुझे दिलवा दे।
अल्लाह ताला तो हर चीज को जानते हैं, अल्लाह को पता है किसने तौबा की थी और इसके पास गया था, मिन्नत समाजत की थी, बख्शवाने की कोशिश की थी, इसने नहीं बख्शा था। अल्लाह ताला उस बंदे की वकालत करेंगे जिसने तौबा की थी और उस बंदे से कहेंगे जिसका हक था कि इसके पास तो कुछ भी नहीं, तुझे क्या लेकर दूं। वो कहेगा मेरे रब मेरा हक है, मुझे लेकर दीजिए। अल्लाह ताला फरमाएंगे इसके पास तो कुछ भी नहीं, तुझे क्या लेकर दूं। वो कहेगा नहीं मेरे रब मेरा हक है, मुझे लेकर दीजिए। अल्लाह ताला फरमाएंगे इसके पास तो कुछ है ही नहीं। वो कहेगा मेरे रब अगर इसके पास कुछ भी नहीं तो मेरे गुनाह इसके खाते में डाल दीजिए, मेरे गुनाह इसके खाते में डाल दीजिए। अल्लाह को इल्म है कि इसने तौबा की थी। अल्लाह ताला जन्नत के दरवाजे खुलवाएंगे। जो हक तलब कर रहा है जब वो जन्नत को देखेगा हैरान रह जाएगा। अल्लाह ताला से अर्ज करेगा कि मेरे रब ये क्या है। अल्लाह ताला फरमाएंगे ये जन्नत है। वो बंदा अर्ज करेगा मेरे रब मुझे जन्नत इनायत फरमा दीजिए। अल्लाह ताला फरमाएंगे मुफ्त में नहीं मिलती, कीमत लगती है। तो वो बंदा कहेगा मेरे रब जन्नत की कीमत क्या है। अल्लाह ताला फरमाएंगे जन्नत की कीमत ये है कि कोई बंदा अपने साथी को अपना हक माफ कर दे। तो वो कहेगा मेरे रब मैंने इसको अपना हक माफ कर दिया, मुझे जन्नत दे दे। अल्लाह बड़े करीम है। आइए अल्लाह के दरवाजे पर हम इश्क रसूल के दावे तो करते हैं लेकिन हमारी जिंदगी सैयद कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम के मुताबिक नहीं गुजरती। इश्क रसूल का तकाजा यह है कि हम रोजाना 5 वक्त जमात के साथ नमाज पढ़ें। इश्क रसूल का तकाजा यह है कि हम रमजान के रोजे रखें। इश्क रसूल का तकाजा यह है कि हम अड़ोस पड़ोस वालों से हुस्ने सुलूक करें। इश्क रसूल का तकाजा यह है कि हम गरीबों की खिदमत करें। इश्क रसूल का तकाजा यह है कि हम अमवाल की जकात अदा करें। इश्क रसूल का तकाजा यह है कि हम वालिदैन की खिदमत करें। इश्क रसूल का तकाजा यह है कि हम बड़ों का एहतराम करें। इश्क रसूल का तकाजा यह है कि हम छोटों पर शफकत करें। इश्क रसूल का तकाजा यह है कि हम सैयद कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम को अपनाएं। हमारे दिन कैसे गुजरते हैं और हमारी रातें कैसे गुजरती हैं। दिन का आगाज भी कुरान मुकद्दस की तिलावत से कीजिए और दिन का इख्तिताम भी कुरान पाक की तिलावत से कीजिए। अगर आप पढ़े लिखे नहीं है तो पढ़ने की कोशिश कीजिए। अगर आपने कुरान नहीं पढ़ा तो पढ़ने की कोशिश कीजिए। बावजूद कोशिश के पढ़ नहीं सके तो कुरान की जियारत ही कर लीजिए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 5 चीजों के देखने से अल्लाह की रहमत नाजिल होती है, सिर्फ देखने से। सैयद कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 5 मिन अल इबादा النظر الى القران والنظر الى الكعبه والنظر الى زمزم والنظر الى الوالدين والنظر الى وجه العالم او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم। 5 चीजों के देखने से अल्लाह की रहमत नाजिल होती है, सिर्फ देखने की बात कर रहा हूं। सैयद कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान को देखने से भी अल्लाह की रहमत नाजिल होती है। कुरान का पढ़ना, कुरान का समझना और कुरान के अहकामात के मुताबिक चलना ये तो मकसद जिंदगी है। मैं सिर्फ देखने की बात कर रहा हूं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 5 चीजों के देखने से रब राजी हो जाता है। कुरान के देखने से अल्लाह राजी हो जाता है।
اب پڑھے لکھے نہیں ہیں، تلاوت نہیں کر سکتے، صرف قرآن کی زیارت کر لیجئے۔ ایک اللہ کا بندہ جا رہا تھا، راستے میں کچھ آدمی نظر آئے، اس اللہ کے بندے نے پوچھ لیا، بھائی خیریت تو ہے، پریشان سے لگ رہے ہو؟ لوگوں نے کہا کہ بستی میں ایک شخص کا انتقال ہو گیا ہے، کوئی غسل دلوانے والا، نماز پڑھوانے والا نہیں، مولوی صاحب چھٹی پہ گاؤں گئے ہوئے ہیں، ہم بڑے پریشان ہیں کہ کیا کریں۔ اس اللہ والے نے کہا کہ مجھے جلدی تو ہے، کہیں پہنچنا ہے، لیکن کار خیر ہے، میں کر دیتا ہوں۔ نہلایا، دھلایا، قبر کھدوائی، جنازہ پڑھایا، وہ اللہ کا بندہ خود قبر میں اترا، میت کو سلایا، رخصت لی، چلا گیا، خاصا فاصلہ طے کر گیا۔ اس نے دیکھا کہ اس کے اگلی جیب میں جو بٹوا تھا وہ نہیں تھا، اس بٹوے میں اس کے کچھ پیسے تھے، ضروری کاغذات تھے۔ بڑا پریشان ہوا، اس نے سوچا کہ میرا بٹوا کہاں گیا۔ ذہن میں بات آئی کہ میں قبر میں اترا تھا میت کو سلانے کے لیے، شاید میرا بٹوا قبر میں گر گیا۔ واپس آیا، بستی والوں نے استقبال کیا، کہا آپ جلدی واپس آ گئے، کہا جی میرا بٹوا گر گیا ہے اور میرا خیال ہے کہ شاید قبر میں گر گیا ہے، آپ مہربانی کریں قبر کھدوائیں، میرے ضروری کاغذات ہیں، میرے پیسے ہیں، مہربانی کیجئے۔ لوگوں نے کہا آپ نے احسان کیا ہے، قبر کھدواتے ہیں۔ آئے، قبر کھودی گئی، بٹوا تو نکلا، لیکن سارے حیران رہ گئے کہ اس بندے کی قبر کو اللہ رب العزت نے تازہ پھولوں سے بھر دیا تھا، خوشبو نکل رہی تھی، ساری قبر پھولوں سے بھری ہوئی تھی۔ اس اللہ کے بندے نے کہا یہ کوئی اللہ کا ولی تھا، یہ اتنا اللہ کا کرم ہوا؟ لوگوں نے کہا مزدوری کرتا تھا، نماز پڑھتا تھا، پڑھا لکھا بندہ نہیں تھا، ہمیں تو پتہ نہیں کہ اس کی کون سی عبادت اللہ کو پسند آ گئی۔ کہا ان کے گھر والوں سے پوچھتے ہیں، گھر والوں سے پوچھا گیا تو گھر والوں نے کہا کہ یہ صبح کے اوقات میں اور شام کے اوقات میں قرآن کی زیارت کرتا تھا، ان پڑھ آدمی تھا، تلاوت نہیں کر سکتا تھا، بس قرآن کی زیارت کرتا تھا اور یوں کہتا تھا کہ میرے رب اس کتاب میں تو نے جو کچھ لکھا ہے وہ سب سچ ہے، یہ میرا ایمان ہے۔ اس کے اس عمل کی وجہ سے اللہ نے اس کی قبر کو پھولوں سے بھروا دیا۔ پانچ چیزوں کے دیکھنے سے اللہ راضی ہو جاتے ہیں، قرآن کے دیکھنے سے، کعبے کے دیکھنے سے، کعبے کی زیارت سے، کعبۃ اللہ کی زیارت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت نازل ہوتی ہے، قرآن کی زیارت سے اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے، کعبے کی زیارت سے اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے، زمزم کو دیکھنے سے بھی اللہ راضی ہو جاتے ہیں۔ زمزم کا پینا تو شفا ہے، یہ چیز تو علماء کرام نے آپ کو بتائی ہوگی، میں دیکھنے کی بات کر رہا ہوں۔ قرآن کو دیکھنے سے اللہ راضی ہو جاتے ہیں، کعبے کو دیکھنے سے اللہ راضی ہو جاتے ہیں، زمزم کو دیکھنے سے اللہ راضی ہو جاتے ہیں، والدین کی زیارت کرنے سے اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے۔ بہت سارے بدقسمت والدین کو ذلیل کرتے ہیں، ماں باپ کو بے عزت کرتے ہیں، سن لیجئے، رضا رب فی رضا الوالد وسخط الرب فی سخط الوالد، الجنت تحت اقدام الوالدین، الجنت تحت اقدام الامہات۔ یہ ان کا کلچر ہے کہ بندہ بوڑھا ہو جائے تو سرکاری مہمان خانے کے حوالے کر دو، یہ پاگل ہو گیا۔ لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ ہے کہ جتنی عمر بڑھتی ہے اتنی عزت بڑھتی ہے۔ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماں باپ کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ چاہے کوئی بندہ کتنا صلاتی زکاتی درودی بن جائے، لیکن اگر والدین کا نافرمان ہے تو جنت کی خوشبو بھی اس کے اوپر حرام ہے۔ آئیے سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیم آپ کو اپنائیے۔
हम इनकी तहजीब के पीछे लग गए। मुझे शिकायत इनसे नहीं, शिकायत आपसे है। तहजीब से यूरोप के रजामंद हुआ तू, तहजीब से यूरोप के रजामंद हुआ तू। शिकवा तो मुझे तुझसे है, यूरोप से नहीं है। आइए अल्लाह के दरवाजे पर, ये जो कुछ हो रहा है मुसलमानों के साथ, आलम इस्लाम के साथ, ये हमारी बदआमालियों का नतीजा है। किसी के समझ में बात आती है कि नहीं आती? हमारी बदआमालियों का नतीजा है। तौबा कीजिए, रूठे हुए रब को मनाने की फिक्र कीजिए। फरमाया ज़हर अल फसाद फिल बर वल बहर बिमा कसबत अईदिल नास। फरमाया इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल खुद आप अपनी हालत के बदलने का। रब वही है, हम बदल गए हैं। जिस रब ने बदर वालों की मदद की थी, वो रब आज हमारी भी मदद कर सकता है, बशर्ते कि हम कामिल मोमिन बन जाए। बात एक फर्द की नहीं, पूरी उम्मत की बात है। मेरे मोहतरम दोस्तों, अगर पहलू में है दिल और तरब इस्लाम की दिल में, बरस सकता है अब्रे रहमते परवरदिगार। अब भी फिजाए बद्र पैदा कर फरिश्ते तेरी नुसरत को, उतर सकते हैं गर्दों से कतार अंदर कतार। अब भी तो कीजिए, इस्तग़फ़ार कीजिए, रूठे हुए रब को मनाने की फिक्र कीजिए। आप और कुछ नहीं कर सकते, लेकिन अल्लाह की चौकट पे रो तो सकते हैं। आप और कुछ नहीं कर सकते, लेकिन अल्लाह की चौकट पे जबीने नियाज को झुकाकर आंसू का नजराना तो पेश कर सकते हैं। इस वक्त पूरी उम्मत पे इम्तिहान आया हुआ है, अल्लाह के नबियों पर भी इम्तिहान आता है, आले रसूल पर, अस्हाबे रसूल पर, अहले बैते रसूल पर भी इम्तिहान आता है। हम तो कुछ भी नहीं। وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ। पांच चीजों के देखने से अल्लाह ताला राजी हो जाते हैं। कुरान को देखने से, काबे को देखने से, जमजम को देखने से, वालिदैन की जियारत करने से। और फरमाया किसी आलिम दीन, किसी अल्लाह वाले की जियारत करने से भी अल्लाह राजी हो जाते हैं। उलमा की सोहबत को इख्तियार कीजिए, मस्जिद से मोहब्बत कीजिए। सबातुन युज़िल्लुहुमुल्लाहु फी ज़िल्लिही यौमा ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुहु इमामुन आदिलुन रजुलुन क़ल्बुहु मुअल्लकुम बिल मसाजिद शाबुन नशा फी इबादतिल्लाहि अज़्ज़ा व जल्ला रजुलुन ذاته امراة ذات منصب وجمال فقال اني اخاف الله رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه رجل تصدق بصدقة فاخفاها حتى لا تعلم شماله عن يمينه رجل ذكر الله قاليا ففاضت عيناه او كما قال النبي सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
قیامت کے دن جب عرش الہی کے سوا دوسرا کوئی سایہ نہیں ہوگا، سخت گرمی ہوگی، گرمی کی شدت کی وجہ سے اور تپش کی وجہ سے یہ زمین تانبے اور پیتل جیسی بن جائے گی، لوگ پسینے میں شرابور ہوں گے، اس دن سات خوش نصیب ایسے ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے نیچے جگہ دے، حکم ہوگا ان کو عرش الہی کے سائے کے نیچے لے آؤ، جن پر اللہ دھوپ برداشت نہیں کرے گا ان کو اللہ جہنم کیسے بھیجے گا، دھوپ بھی رب ان پر برداشت نہیں کرتا، سات خوش نصیب ایسے ہیں جن کو قیامت کے دن عرش الہی کے سائے کے نیچے جگہ ملے گی، انصاف کرنے والا حاکم، انصاف کرنے والا حاکم۔ دوسرے نمبر پہ رجل قلبہ معلق بالمساجد، جس کی مسجد کے ساتھ محبت ہو، وہ بندہ جس کی مسجد کے ساتھ محبت ہو۔ آپ کو پتا ہے حدیث مبارکہ میں آیا، جس طرح آپ زمین سے آسمان کے تاروں کو دیکھتے ہیں، آسمان کے فرشتے وہاں سے اس طرح مساجد کو دیکھتے ہیں، جس طرح زمین سے آسمان کے تارے آپ کو چمکتے ہوئے نظر آتے ہیں، آسمان کے فرشتوں کو زمین پر یہ مسجدیں بھی چمکتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ ہاں جی، جس بندے کو مسجد کے ساتھ محبت ہے اس کو قیامت کے دن عرش الہی کے سائے کے نیچے جگہ ملے گی۔ ایک انصاف کرنے والا حاکم، ایک وہ بندہ جس کی مسجد کے ساتھ محبت ہو، تیسرا خوش نصیب وہ نوجوان ہے جس نے جوانی میں اللہ کو راضی کیا، شاب نشا فی عبادت اللہ عز و جل، جس جوان نے نوجوانی کے عالم میں اللہ کو راضی کیا اس کو بھی عرش الہی کے سائے کے نیچے جگہ ملے گی۔ اور چوتھے نمبر پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رجلان تحابا فی اللہ اجتمعا علیہ وتفرقا علیہ، وہ دو لوگ جنہوں نے آپس میں اللہ کے لیے محبت کی، دنیوی غرض نہیں تھی، اللہ کے لیے محبت کی، ان دونوں کو بھی عرش الہی کے سائے کے نیچے جگہ ملے گی۔ اور فرمایا، رجل ذاته امرأة ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ، وہ بندہ جسے کسی خوبصورت عورت نے، مالدار گھرانے کی عورت نے، بڑے منصب والی عورت نے گناہ کی دعوت دی، لیکن اس بندے نے کہا، میری بہن مجھے اللہ سے ڈر لگتا ہے، ابھی اس کی زبان سے یہ لفظ نہیں نکلتے، اس پر اللہ تعالی جنت کو واجب کر دے، اس کو بھی عرش الہی کے سائے کے نیچے جگہ ملے گی۔ اور چھٹے نمبر پر، رجل تصدق بصدقۃ فاخفاها حتى لا تعلم شماله عن یمینه، وہ بندہ جس نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا، غریبوں کی خدمت کی، مسکینوں کی خدمت کی، یتیموں کی خدمت کی، بیوہ عورتوں کی خدمت کی، نیکی کے کاموں میں خرچ کیا، اللہ کے راستے میں صدقہ کیا، لیکن دنیا کو دکھلانے کے لیے نہیں، اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے، فرمایا اس کو بھی عرش الہی کے سائے کے نیچے جگہ ملے گی۔ اور ساتویں نمبر پر جناب سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناه، وہ بندہ جس کو اللہ یاد آ گیا، گناہ نظروں کے سامنے آ گئے، اللہ کے ڈر کی وجہ سے آنکھوں سے آنسو نکلے، فرمایا اس کو بھی اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے جگہ ملے گی۔ میرے محترم بھائیو، آخرت کی فکر کیجئے، آخرت کے لیے تیاری کیجئے، یہ دنیا گزر جائے گی، زندگی دو دن کی ہو یا سو سال کی گزر جائے گی،
فرمایا زندگی دو دن کی ہو یا سو سال کی گزر جائے گی، کاندھے پہ کملی ہو یا کی ہو شال گزر جائے گی، اگر امیروں کی بااقبال گزر جائے گی تو فقیروں کی بھی بہرحال گزر جائے گی۔ اعمال صالحہ کی دولت قیامت میں کام آئے گی، جو نیکیاں ہم نے کی ہوں گی وہ کام آئیں گی۔ معصیت سے بچو، اس وقت ضرورت ہے کہ ہم رجوع اللہ کریں، ضرورت ہے کہ ہماری مائیں اور بہنیں، ہماری بہو اور بیٹیاں، وہ بھی روٹھے ہوئے رب کو منانے کی فکر کریں۔ میرے محترم دوستو، سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی اس وقت تک کامل مسلمان نہیں ہو سکتا، کامل مومن نہیں ہو سکتا، جب تک وہ میرے ساتھ اپنے باپ سے زیادہ محبت نہ کرے، بیٹے سے زیادہ محبت نہ کرے، پوری خلقت سے زیادہ میرے ساتھ محبت نہ کرے، تب تک اس کا ایمان کامل نہیں ہو سکتا۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے محبت کا تقاضا بھی یہی ہے کہ ہم اپنے آپ کو صراط مستقیم پر چلائیں۔ میرے محترم دوستو، اللہ رب العزت نے فرمایا، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے میرے رسول کی تابعداری کی اس نے میری تابعداری کی۔ فرمایا، ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، میرے رسول جو چیز آپ کو دیتے ہیں اس کو لے لیجئے، جس سے روکتے ہیں اس رک جائیے۔ اور فرمایا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، اپنے حبیب سے، میرے محبوب، اپنے غلاموں سے کہہ دیجئے، کلمہ پڑھنے والوں سے کہہ دیجئے، اگر یہ میرے ساتھ محبت کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کے نقش قدم کے مطابق چلیں، آپ کی اطاعت کریں، اگر یہ آپ کے طریقے کے مطابق زندگی بسر کریں گے تو میں خود ان کے ساتھ محبت کروں۔ ماں بچوں کے ساتھ محبت کرتی ہے، ماں بچوں کے ساتھ محبت کرتی ہے، اور یہی بچہ ماں کے کپڑوں پہ پیشاب بھی کر دیتا ہے، کبھی کبھی یہی بچہ ماں کے کپڑوں کو گندا بھی کر دیتا ہے، لیکن محبت کی وجہ سے ماں اس کو دھوتی ہے، نہلاتی ہے، دھلاتی ہے، صاف کپڑے پہناتی ہے۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم۔ یہ آیت بتلا رہی ہے کہ جو اللہ کا بندہ اللہ کے حکم کے مطابق، حضور کے نقش قدم کے مطابق چلے گا، اللہ اس کے ساتھ محبت کرے۔ اور پھر اگر اس بندے سے کچھ غلطیاں ہو جائیں گی تو اللہ تبارک و تعالی اس کو معاف کر دیں گے، اور اللہ تبارک و تعالی اس کی غلطیوں کو دھو ڈالیں گے۔ ماں بچے کو دھوتی ہے اور صاف ستھرے کپڑے پہناتی ہے۔ اگر کوئی بندہ مومن غلطیوں پر نادم ہوتا ہے، اللہ اس کے گناہوں کو دھو دیتا ہے، اور اللہ تعالی اس کو جنت کا